اے ماشاءاللہ بچہ جناب بھائی ماشاءاللہ 25,000 کا خریدا ماشاءاللہ سونا بچہ اللہ روزی دیسی انشاءاللہ سونا بچہ ماشاءاللہ چلنے ہیں جی اگے تے ماشاءاللہ جی آج نظر آ رہی ہے کہ ریٹ جناب پہلے نال کچھ بہتر ہو سر کیونکہ آج ماشاءاللہ مال بھی زیادہ ہے تے ماحول بھی ماشاءاللہ بہترین ہے جی بریڈر بکرا چل لے چیک کرنے ہیں جی کوئی زیادہ اچھا نسلی نہیں ہے جی ویرے کی ریٹ کر رہی ہیں دا 1,10,000 منہ کیویں دو دند لگ گیا 1,10,000 ریٹ کر رہی ہے مونے دا کی ریٹ کر رہی ہیں یہ تو 90 کر رہی ہے 1,10,000 تو 90 یہ بڑا مال بھی اتنے ماشاء اللہ کافی زیادہ آمد ہے یہ بھی کچھ گڑیاں دی گڑیاں آ رہی ہیں اے بچے بھی بھائی ماشاء اللہ منڈی لے کے جا رہی ہے ویرے سارے بکرے ہیں کی ریٹ منگتا ہوتا سارا دا نہیں منگتا کیا بات ہے 50,000 لے چل منڈی 50,000 بھائی مانگ رہی ہے 50,000 مانگ رہی ہے یہ بھی جناب لاٹ ماشاء اللہ کھلوتی تقریباً 10-12 بکرا کی لاٹ کھلوتی ہے والا کی ریٹ منگتے کھلوتے نے اے مانگ کے رہنے نا 48,000 ماشاء اللہ مکھ جی نے بچے 48,000 ریٹ مانگ رہی ماشاء اللہ موٹے ماشاء اللہ ڈبل ہڈی تو کھیرے بکرے ٹھیک ہے سر فینا کی نہ کر دے سو نہیں جی مناسب کی نہ کر دے خیری خیری کن نام فینا کر سو 45,000 نمبر دا سے آدھا 03 پورا 84-82-101 84-82-101 بھائی در آپ کا نمبر ہے جی ماشاء اللہ 9-10 بکرے لیا تو کھلوتا ہے چلنے ہیں جی اگے ماشاء اللہ کافی ماحول بن رہا صبح صبح جناب وپاری خریدے اگر اس جگہ تھی بھی آ جاؤ نا تھی بھی 2,000-4,000-5,000 بکرا سستا خرید سکتے ہیں وپاریاں تو بچ کے بندہ تھوڑے تھوڑے جناب ایکسپورٹ ہونا چاہیے خریدار سیل ہوئے خریدا نے کن ویری خریدا ماشاء اللہ 35,000 خریدا اس بھائی سیل کیا ماشاء اللہ بکرا ٹھیک ہے اتنے تھوڑے رش جی زیادہ جناب ان شاء اللہ نکلنے اگے والی سائڈ تو اتوں تو ریٹ لے دینے جتنے جناب ویڈیو بنا بنے آسانی ہوگی دو دن بکرا جی ماشاء اللہ بریڈر ویرے کی قیمت ہے میں یہ قیمت ہے سر لو جی تصویر چیک کیا ریٹ مانگ رہی ہے بچہ ماشاء اللہ بڑا پیارا کلپ والا بکرا جی بریڈنگ ٹرائپ باقی چلنے جی اگے والی سائڈ مشکلات بن دی جناب رش کے ویڈیو بناوا لیکن پھر انشاءاللہ چلو وزٹ تو ہو جائے تو کن کن رش ماشاء اللہ آج صاحب لے جانے نے کن کا بنایا آج صاحب میں کہ سر کن کا بنایا 1,80,000 کا ماشاء اللہ بکرا بھائی خریدی جانا بہت کمال کا بکرا جی ماشاء اللہ این تو کر ویڈیو گلے جی آتا جی حاج صاحب 1,80,000 کا کہہ رہا کہ کہہ رہا جی واٹس ایپ کی ویڈیو کسی نے شیئر کرنی ہے ہو سکتا کسی نے چیک کرانا ہوئے لیکن جناب میں ویڈیو بنا رہی ہوں تو میں دوسرے بھائی کے ذمہ لایا کہ وہ تو کام کر رہے سے انشاءاللہ کیا تین کا ریٹ کر رہے ہیں ویرے 65,000 ماشاء اللہ جی ریٹ ہے بچے 65,000 قیمت کر رہی ہے ماشاء اللہ خوبصورت چیزاں نسلی باقی سر فائنل کن کر دے سو نمبر 0310 جناب ریاض رش اس واسطے بنا کہ جناب اگے پانی ہے بارش تحت ایک بندے آ نہیں سکتے وہی وجہ جناب اتنے رش بنا ہوا جناب تو وہ وجہ مسئلہ بن رہی ہے تا لوگ آ جگہ خالی پی ہے لیکن اتنے زیادہ لوگ اتنے اس جگہ دیکھ لیتے چاچا جی کی ریٹ مانگ رہے ہیں ویسے جی فائنل سر کن کر رہے ہیں
45 مانگ رہی ہے، 35,000 دے رہی ہے، چھاڑ رہی ہے، باقی ہے بھائی کیڑی جگہ تو آئے سر؟ ماچھیوال تو آئے ہیں، 160 تیرا ماچھیوال. جانور خریدنا ہے سیل کرنا ہے؟ خریدنا ہے. کہ ریٹ کس طرح لگ رہی ہے سر؟ ریٹ زیادہ ہی ہے ہماری کافی. اچھا چلو، صبح صبح ٹائم ہے حالی جناب، مارکیٹ تھوڑی تیز ہوتی ہے، پیچھے جا کے جناب سیٹ ہو جاتے یا تو جناب اس طرح تھوڑی تیز ہو جاتی ہے یا بالکل ڈاؤن ہو جاتی ہے. بچے چھوٹے بھائی لے کے چاچا جی کیا ریٹ مانگ رہے ہیں ویسے؟ ہاں جی 3,000 آئی سے مانگ رہی ہے ماشاء اللہ. بچے جناب 4-5 مہینہ دن یہ بھی 2005 کی قربانی دو دان دو سن بالکل. باقی جناب اس تو بعد اگے اگے رش کو نہیں بالکل زیادہ، عوام اتنے کھلوتی ہے کیونکہ اتنے اگے جناب سارا پانی ہے پیا، جگہ عجیب جی ہے، زیادہ رجحان لوگوں کا اس پچھلی سائڈ تے راسی کیونکہ جتنے خشک جگہ لوگ ودی رہے اتنے کھلوسے. تو باقی ان شاء اللہ چلنے اگے بکری والی سائڈ چلنا، میں تمہیں بکری ویڈیو اگلی ویڈیو چیک کرے سا. ویڈیو پسند ہے لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا ہے ان شاء اللہ. زندگی رہی تو اگلی ویڈیو ملنے ہیں جلدی. اللہ حافظ.